आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है सब बच्चे अपने अपने घरों में खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, ये आपकी उर्दू की चहारम जमात है और मैं आपकी मौलमा पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडीर से आपको आज के सबक में खुशामदीद कहती हूँ। आज जो मेरा 20 अगस्त 2020 है। आज के इस सबक का आगाज़ करने से पहले हमेशा की तरह आज की अच्छी बात। प्यारे बच्चों, आज की जो अच्छी बात है उसका जो मौजू है वो हमारे आज के सबक से ताल्लुक़ रखता है। आज का हमारा सबक क्या है ये तो मैं आपको बाद में बताऊँगी, लेकिन पहले हम आज की अच्छी बात देख लेते हैं। हमारी आज की अच्छी बात यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स के पास मेरा नाम लिया जाए वो मुझ पर दरूद भेजे। प्यारे बच्चों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने की फजीलत और अहमियत बहुत ज़्यादा है। इतनी ज़्यादा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने मुझ पर एक दफ़ा दरूद पाक भेजा अल्लाह ताला उस पर अपनी रहमत फरमाएगा। यानी एक दफ़ा दरूद पाक भेजने पर अल्लाह ताला उस शख्स पर 10 दफ़ा रहमत फरमाएगा। तो इस बात से आपको अंदाज़ा हो सकता है कि अगर हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक दफ़ा दरूद पाक भेजते हैं तो हमें उस पर कितना ज़्यादा सवाब मिलता है और अल्लाह ताला हम पे कितनी ज़्यादा रहमतें नाज़िल फरमाएगा। इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजना चाहिए और इसका सवाब हासिल करना चाहिए। प्यारे बच्चों, ये थी आज की अच्छी बात। और आज का हमारा जो सबक है वो भी मैंने आपको बताया है कि इस तरह का ही है, इस मौजू से इसका ताल्लुक़ है। जैसे सबक नंबर 2 है और इसका उन्वान है रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजने के बहुत से तरीके हैं। कुछ लोग नात के ज़रिए और कुछ दरूद पाक के ज़रिए भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजते हैं। तो अभी हम जो नात शुरू करने लगे हैं इसमें भी हम इन अशार के अंदर पढ़ेंगे कि जो शायर है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत करता है और वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अंदाज में उन पर दरूद और सलाम भेज रहा है। तो आपने भी उसको बहुत मोहब्बत और प्यार के साथ इन अशार को पढ़ना है और याद भी करना है। तो इसके हम पहले अहम अल्फाज देख लेते हैं। सबक नंबर 2 है हमारा, उन्वान रहमत आलम पर सलाम। अहम अल्फाज हैं इसरार, बिछोना, उम्मत, आदमियत, बसीरत। ये सब के अहम अल्फाज थे। अब हम इस नज़्म का बाकायदा से आगाज़ करते हैं। सबक नंबर 2 की ये नज़्म है, सलाम इस पर कि जिसने बेकसों की दस्तगीरी की, सलाम इस पर जिसने बादशाही में फ़कीरी की, सलाम इस पर वतन के लोग जिसको तंग करते थे, सलाम इस पर के घर वाले भी जिससे जंग करते थे, सलाम इस पर जो सच्चाई की खातर दुख उठाता था, सलाम इस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था, सलाम इस पर कि इसरार मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम इस पर कि जिसने ज़ख्म खा कर फूल खाए, सलाम इस पर कि जिसके घर में चांदी थी ना सोना, सलाम इस पर कि टूटा बोरिया जिसका बिछोना था, सलाम इस पर जो उम्मत के लिए रोता था, सलाम इस पर जो फर्श खाक पर सोता था, सलाम इस पर कि जिसकी सादगी दरसे बसीरत है, सलाम इस पर कि जिसकी ज़ात फ़ख्र आदमियत है। प्यारे बच्चों, इन अशार में आपने पढ़ा कि वो शायर जो है किस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अंदाज में दरूद और सलाम भेज रहा है। तो अभी हम इस सबक की इस नज़्म की मश्क करेंगे। मश्क में हमने सबसे पहले जो चीज़ करनी होती है वो अल्फाज के मायने होते हैं। तो आपने ये अल्फाज के मायने अपने समर पैड पर भी लिखने हैं, ठीक है। अभी हम इसके अल्फाज के मायने पढ़ते हैं। अल्फाज के मायने आपने याद भी करने हैं। पहला लफ्ज़ है जाड़ा, सर्दी, दुख उठाना, तकलीफ़ उठाना। दरसे बसीरत, दानाई का सबक। दस्तगीरी, मदद, मावनत। फर्श खाक, ज़मीन। बोरिया, बड़ा थैला। ये इस सब के अल्फाज के मायने थे। अब हम अल्फाज के जुमले बनाएंगे। पहला लफ्ज़ है हमारा जुमला जिसका हमने बनाना है, जंग। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने जंग में हिस्सा लिया। वतन, हमारा प्यारा पाकिस्तान हमारा प्यारा वतन है। सोना, सोना एक कीमती धात है। फूल,
پھول باغ کی زینت ہے دستگیری، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی بے قصور کی دستگیری کرنے والے ہیں۔ یہ ہمارے الفاظ کے جملے تھے جو آپ نے سمر پیک پہ لکھنے ہیں اور ان کو یاد بھی کرنا ہے۔ اب ہم کچھ سوالات دیکھ لیتے ہیں۔ یہ سوالات جو ہیں جو سب سے پہلے ہم نے شعر پڑھا تھا اس کے متعلق ہیں، اس کے اندر سے ہی دیے گئے ہیں۔ اس میں کچھ سوالات ایسے ہیں جو اس کے اندر سے ہی آپ کو اس کا جواب ملیں گے۔ تو سب سے پہلا جو ہمارا سوال ہوتا ہے نظم کے بارے میں، سب سے پہلا سوال ہوتا ہے کہ نظم کا نام لکھیں اور شاعر کا نام لکھیں۔ تو نظم کا نام جو ہے وہ رحمت عالم ہے اور شاعر کا نام ہے ماہر القادری۔ سوال نمبر 2 ہے فرش خاکی کا معنی کیا ہے؟ اس کا جواب ہے فرش خاکی کا معنی زمین ہے۔ تیسرا سوال ہے امت کے لیے راتوں کو کون روتا تھا؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے راتوں کو روتے تھے۔ سوال نمبر 4 ہے پہلے شعر کی نثر لکھیں۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے اس ہستی پر سلام جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا رہا اور خود بھوکا رہ کر اوروں کو کھلاتا رہا۔ سوال نمبر 5 ہے اشعار میں سے ہم کافی الفاظ تلاش کر کے لکھیں۔ تو پہلا جو شعر ہم نے پڑھا ہے اسی کے الفاظ ہم نے تلاش کرنے ہیں۔ اس میں یہ الفاظ ہیں اٹھاتا، کھلاتا، روتا، سوتا۔ یہ اشعار جو ہیں ان کے الفاظ اور ان کے جو اہم الفاظ ہیں یہ ساری چیزیں آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنی ہیں۔ اب ہم جو پیراگراف لکھیں گے وہ ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے متعلق۔ تو حضرت ابوبکر صدیقہ کے بارے میں ہم نے سبق پڑھ چکے ہیں، تو ابھی آج ہم نے اس کا پیراگراف دیکھنا ہے۔ یہ پیراگراف بھی آپ نے یاد کرنا ہے اور آپ کے سمر پیک جو ہے اس کے اوپر ایک جگہ دی ہوئی ہے، اس کے اوپر لکھا ہوا ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پر پیراگراف لکھیے، تو آپ نے وہاں پہ یہ پیراگراف لکھنا ہے اور اس کو یاد بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مکہ میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد کا نام عثمان تھا، آپ کی والدہ کا نام سلمہ تھا۔ آپ مردوں میں سب سے پہلے اسلام لائے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مسلمانوں کے پہلے خلیفہ تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حضرت ابوبکر صدیق سے اس قدر محبت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز صبح یا شام کے وقت ان کے گھر تشریف لے جاتے تھے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور کی طرف نکلے تو راستہ بہت مشکل تھا۔ چلتے چلتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک زخمی ہو گئے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف برداشت نہ ہوئی تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھوں پر اٹھا لیا۔ غار کے پاس پہنچے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ پہلے مجھے غار کے اندر جانے دیں تاکہ میں غار کی صفائی کر سکوں۔ آپ نے غار صاف کیا تو وہاں بہت سے سوراخ تھے جنہیں آپ نے اپنی چادر پھاڑ کر بند کر دیا، یہاں تک کہ چادر ختم ہو گئی لیکن ایک بل رہ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار میں تشریف لائے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی گود میں سر رکھ کر آرام فرمانے لگے۔ ایک بل جو رہ گیا تھا حضرت ابوبکر صدیق نے اس کے سامنے اپنا پاؤں رکھ دیا تاکہ کوئی موذی جانور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ یہاں ایک سانپ کا بل تھا، اس نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ایڑی پر ڈس لیا، مگر آپ صبر سے اس تکلیف کو برداشت کرتے رہے اور اپنی جگہ سے نہ ہلے تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند خراب نہ ہو۔ جب درد شدت اختیار کر گیا تو آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے۔ آنسوؤں کا ایک قطرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر گرا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہو گئے اور پوچھا اے ابوبکر کیا ہوا؟ تب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بتایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سانپ نے ڈس لیا ہے۔ اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لاب مبارک اس جگہ لگایا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو درد سے راحت ملی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن اور 3 راتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس غار میں رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بجا لاتے رہے، اسی وجہ سے آپ کو یار غار بھی کہا جاتا ہے۔ وفات کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ اللہ آپ پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے، آمین۔ پیارے بچوں، یہ پیراگراف تھا اور بہت ہی پیارے ایک ان کے دوست حضرت ابوبکر صدیق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ان کے بارے میں، تو ان کو آپ نے اچھی طرح سے یاد کر کے اپنے کام میں بھی لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج کی ہماری جو ڈائری ہے
وہ ہماری اس سبق کی ریڈنگ صفحہ نمبر 5 اور 6، الفاظ کے معنی، الفاظ کے جملے، سوالات جو ہم نے پہلے شعر کے بارے میں پڑھے ہیں وہ، اور یہ پیراگراف جو بھی ہم نے پڑھا ہے اس کو آپ نے یاد کر کے اپنے سمر پیک پر لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو رہا ہے۔ جانے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ کانٹیکٹس نمبرز، اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہ آئی ہو، کوئی معلومات حاصل کرنی ہو، تو آپ ان کانٹیکٹ نمبر سے رابطہ کر کے اسکول سے یا ویب سائٹ سے یا کہیں سے ان کانٹیکٹ نمبر پر آپ پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے، تو اب مجھے آپ اجازت دیجیے اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اگلے سبق تک کے لیے اللہ حافظ۔